جدید اردو شاعری کے باغ میں ایک سرخ پھول کھلا ہے اور اس کا نام ہے کیفی اعظمی، دیباچہ جھنکار، کامریڈ سجاد ظہیر۔ جیسی شفاف اور بے رحم زندگی ہمارے گرد و پیش موجود ہے، اس کی شفاف منظر کشی کیفی کا مسلک شعر ہے۔ تعارف آخر شب، فیض احمد فیض۔ کیفی کی شاعری نے ایک نئی بلندی کو چھوا ہے۔ یہ شاعری کل ایک بستی کے مزدوروں کی علامت تھی، آج وہ ہمارے ملک کے لاکھوں محنت کش لوگوں کی علامت ہے۔ ہندی کتھاکار بھیشم سہانی۔ خار و خستو اٹھے راستہ تو چلے، خار و خستو اٹھے راستہ تو چلے، میں اگر تھک گیا قافلہ تو چلے۔ چاند سورج بزرگوں کے نقش قدم، خیر بجھنے دو ان کو ہوا تو چلے۔ اس کو مذہب کہو یا سیاست کہو، خودکشی کا ہنر تم سکھا تو چلے۔ اتنی لاشیں میں کیسے اٹھا پاؤں گا، آپ اینٹوں کی حرمت بچا تو چلے۔ بیلچے لاؤ، کھولو زمین کی تہیں، میں کہاں دفن ہوں کچھ پتا تو چلے۔ خار و خستو اٹھیں راستہ تو چلے، میں اگر تھک گیا قافلہ تو چلے۔